सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सभी। होप सो गाइस आप सभी के सभी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे और होने भी चाहिए। सो गाइस आज की वीडियो का टाइटल है इमाम मेहदी के ज़हूर की निशानियाँ। ये निशानी देखते हैं हम कि क्या है दज्जाल की मौत का वाक़या। ऐसा माना जाता है कि क़यामत से पहले इमाम मेहदी आएंगे, तो ये भी माना जा रहा है कि उनकी निशानियाँ पूरी हो रही हैं। तो इस वीडियो देखते हैं कि क्या जिक्र करा है, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और व्लॉग हमारे ज़रूर देखो, बस यही रिक्वेस्ट आप सभी से। इसको करते हैं प्ले। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको क़यामत की बड़ी निशानी यानी इमाम मेहदी के ज़हूर के बारे में बहुत तफसील से बताने वाले हैं, इसलिए हमारी वीडियो को पूरी तवज्जो के साथ सुनिएगा। आज बात करनी है सैयदना इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की। नाजरीन, इमाम मेहदी का ज़हूर होना उलमाए कराम ने क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक निशानी शुमार किया है। कहा जाता है कि क़यामत से पहले एक वक्त ऐसा आएगा जब पूरी दुनिया में हर जगह कुफर का तसल्लुत होगा, यानी हर जगह कुफर की हुकूमत होगी और तमाम ज़मीन फितना फसाद से भर जाएगी और लोग ऐशो इशरत में गुम हो जाएंगे। वक्त इतना तेजी से गुजरेगा कि साल महीने की तरह हो जाएगा और महीना हफ्ते की तरह और हफ्ता एक दिन के बराबर हो जाएगा। ये वो जमाना होगा जब लोगों की उम्रें घट जाएंगी, लोग एक दूसरे से गुत्थम गुत्था हो जाएंगे और एक दूसरे के कत्लो खून के प्यासे हो जाएंगे। उस वक्त पूरी दुनिया पर ईसाइयों का गलबा होगा। रोम, शाम और तमाम इस्लामी ममालिक सब के सब मुसलमानों के हाथों से निकल जाएंगे। सारी ज़मीन कुफरस्तान हो जाएगी, सिर्फ मक्का और मदीना में मुसलमान होंगे और वहीं पर इस्लाम होगा। लिहाजा उस वक्त तमाम अल्लाह के वली अपने इलाकों से हिजरत करके मक्का और मदीना पहुंच जाएंगे। याद रहे कि रमज़ान का महीना होगा। ज़रा तसव्वुर करें कि रमज़ान का महीना होगा, अब्दाल तवाफ़े खाना काबा में मसरूफ़ होंगे, हज़रत इमाम मेहदी भी वहाँ होंगे और उस वक्त आपकी उम्र 40 साल होगी और या उन्हें पहचानेंगे, उनसे दरख्वास्त करेंगे कि आप बैत करें, वो इनकार करेंगे। फिर अचानक गैब से आवाज़ आएगी और आवाज़ क्या होगी, यानी ये अल्लाह का खलीफा मेहदी है, इसकी बात सुनो और इसका हुक्म मानो। फिर तमाम लोग उनके हाथ पर बैत करेंगे और वहाँ से इमाम मेहदी सबको अपने साथ लेकर मुल्क शाम की तरफ चले जाएंगे और वहाँ फिर दज्जाल का मुकाबला होगा। नाजरीन, क़यामत की निशानियों में से एक अहम निशानी इमाम मेहदी का ज़हूर है। हो सकता है कि आपको कुछ लोग ऐसे भी मिलें जो इमाम मेहदी का आना ना मानते हों या फिर इस मामले में ये कहते हों कि इमाम मेहदी किसी शख्सियत का नाम नहीं है, बल्कि ये तो एक नजाते दहिंदा का तस्वर है जो हर दौर में कौमों के अंदर पाया जाता है, यानी कोई शख्स आएगा तो हमें निजात बख्शेगा। लेकिन याद रहे कि हम मुसलमान हैं और हमारे दीन के मामले में हर चीज़ को कबूल करने और ना करने का दारोमदार इस बात पर है कि अल्लाह ताला का प्यारा कलाम यानी कुरान मजीद और अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस हमें क्या रहनुमाई करती हैं। इमाम मेहदी के आने का जिक्र एक दो हदीसों में नहीं बल्कि 200 से लेकर 250 अहादीस में बयान किया गया है। अमीर अल मोमिनीन रवायत करते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह को ये फरमाते हुए सुना कि आपने फरमाया कि मेहदी हक है, यानी उनका ज़हूर बरहक है और ये होकर रहेगा। और मजीद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इमाम मेहदी सैयदा फातिमा ज़ोहरा की औलाद से होंगे। सुभान अल्लाह। इस हदीस से ये बात वाज़े हो गई कि इमाम मेहदी का ज़हूर यकीनी तौर पर होगा और वो एक शख्सियत हैं जो हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की औलाद से होंगे। याद रहे कि मेहदी आपका नाम नहीं है बल्कि आपका लक़ब है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दुनिया उस वक्त तक ख़त्म ना होगी यहाँ तक कि मेरे अहले बैत में से एक शख्स अरब का बादशाह हो जाए जिसका नाम मेरे नाम के मुताबिक यानी मोहम्मद होगा। नाज़रीन, नाम तो आपको पता चल गया, अब हम आपको उनका हुलिया बताते हैं।
امام مہدی دکھیں گے کیسے، ان کی کچھ اور صفت بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے آخری نبی نے ارشاد فرمایا کہ مہدی میری نسل سے ہوں گے، ان کی ناک پتلی اور بلند ہوگی اور پیشانی روشن اور نورانی ہوگی، اور ان کا رنگ جو ہے وہ عربیوں جیسا ہوگا۔ سبحان اللہ، ان کے دائیں رخسار پر ایک تل ہوگا اور آپ کی سیرت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جیسی ہوگی۔ آپ کی طبیعت میں جود و سخاوت، رحم و کرم بے انتہا ہوگا۔ امام مہدی کو اولیاء کرام تو پہچان لیں گے، لیکن کچھ ایسی نشانیاں بھی مختلف روایتوں میں بیان کی گئی ہیں جس کے ذریعے امام مہدی کو پہچانا جا سکے گا۔ نمبر 1، امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پر بادل ہوں گے جس میں سے ندا دینے والا کہے گا کہ مہدی اللہ پاک کے خلیفہ ہیں، ان کی اتباع کرو۔ نمبر 2، امام مہدی کے دور میں خشک لکڑی خشک زمین میں گاڑی جائے گی تو اس میں سے سبز ٹہنی پتوں سمیت نکلے گی۔ نمبر 3، امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی کسی نشانی کا سوال کرے گا تو یہ ہوا میں اڑنے والے پرندوں کی طرف اشارہ کریں گے اور وہ پرندہ آ کر ان کے ہاتھ پر بیٹھ جائے گا۔ نمبر 4، بنی اسرائیل کی طرح آپ کے لیے دریا پھٹ جائے گا اور ان کی تشریف آوری سے زمین عدل سے بھر جائے گی۔ جس طرح وہ پہلے ظلم سے بری ہوئی تھی، ہر طرف عدل و انصاف ہوگا، ان کی آمد سے پہلے ہر طرف ظلم و ستم ہوگا۔ حدیث میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بڑی آزمائش کا ذکر فرمایا جو اس امت کو پیش آنے والی ہے۔ ایک بہت بڑی مصیبت کے بارے میں بتایا کہ ایک زمانے میں اتنا شدید ظلم ہوگا، کہیں پناہ کی جگہ نہ ملے گی۔ اس وقت اللہ تعالیٰ میری اولاد میں سے ایک شخص کو پیدا فرمائے گا جو زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا۔ زمین میں رہنے والے سب اس سے راضی ہوں گے۔ آسمان اپنی تمام بارش موسلا دھار برسائے گا اور زمین اپنی سب پیداوار نکال کر رکھ دے گی۔ یہاں تک کہ زندہ لوگوں کو تمنا ہوگی کہ ان سے پہلے جو لوگ تنگی اور ظلم کی حالت میں اس دنیا سے چلے گئے، کاش وہ بھی ان حالات کو دیکھ لیتے۔ ہر کوئی خوش ہوگا، ہر طرف خوشحالی کا دور ہوگا، زمین اپنے خزانے نکال رہی ہوگی، عدل و انصاف ہوگا۔ ناظرین، کیسے حالات ہوں گے کہ جب ہر طرف امن و امان ہوگا، ظلم و ستم کا خاتمہ ہو چکا ہوگا۔ حدیث میں روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں تمہیں مہدی کے آنے کی خوشخبری دیتا ہوں، جو میری امت میں اختلاف اور اضطراب کے زمانے میں بڑا مشکل وقت ہوگا، اس میں میرے آقا فرماتے ہیں کہ امام مہدی بھیجے جائیں گے۔ وہ زمین کو عدل سے بھر دیں گے، زمین اور آسمان والے سب کے سب ان سے خوش ہوں گے، وہ لوگوں کو مال یکساں طور پر دیں گے۔ ان کے دور خلافت میں میری امت کے دلوں میں بے نیازی ہوگی، ہر کوئی مطمئن ہوگا، کسی کو کسی چیز کی ضرورت ہی گویا نہیں ہوگی اور انصاف عام ہوگا۔ وہ اپنے منادی کو حکم دیں گے کہ اعلان کر دے کہ جسے مال کی حاجت ہو وہ مہدی کے پاس آ جائے۔ اس اعلان پر پورے مسلمانوں میں سے صرف ایک شخص آئے گا، یعنی لوگ اتنے امیر ہو جائیں گے کہ ان کو ضرورت ہی نہیں ہوگی مال کی۔ مہدی ان سے فرمائیں گے کہ جاؤ، جو خزانے کا مالک ہے اس کے پاس جا کر کہو کہ مجھے امام مہدی نے مال دینے کے لیے تمہارے پاس بھیجا ہے۔ یہ شخص ان کے پاس پہنچے گا، جو خزانچی ہوگا وہ کہے گا جتنا ضرورت ہے لے جاؤ، جتنی تمہیں حاجت ہے تم لے جاؤ، تو وہ اپنی خواہش کے مطابق اپنے دامن کو مال سے بھر لے گا اور پھر باہر آئے گا تو پھر ندامت ہوگی اور اپنے دل میں کہے گا کہ امت محمدیہ میں صرف میں ہی ہوں، وہ چیز کافی نہیں جو دوسرے لوگوں کے لیے کافی ہے۔ اس شرمندگی میں وہ مال واپس کرنا چاہے گا، مگر اس سے یہ مال یہ بول کر نہیں لیا جائے گا، اس سے یہ کہہ دیا جائے گا کہ ہم دینے کے بعد واپس نہیں لیتے۔ ناظرین، اس پوری روایت سے ہمیں سیکھنے کو کیا ملا کہ جب ہر طرف عدل و انصاف ہوگا، دین کا اصل طریقہ کار اگر زمین پر نافذ کر دیا جائے تو پھر غربت بچتی ہی نہیں ہے۔ اصل غربت، اصل مسائل دین سے دوری کی بنا پر ہیں۔ امام مہدی گویا اس دنیا میں آ کر ثابت کریں گے کہ اگر پورا اسلام نافذ کر دیا جائے تو سب چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں۔ بہرحال وہ خوش نصیب لوگ جو امام مہدی کا ساتھ دیں گے، ان کی بھی ایک الگ شان اور فضیلت ہوگی۔ حضرت علی سے امام مہدی کے بارے میں ایک سوال کیا گیا تو حضرت علی نے ارشاد فرمایا
کہ مہدی کا ظہور آخری زمانے میں ہوگا، اللہ تعالیٰ جماعت کو ان کے پاس اکٹھا کر دے گا۔ جس طرح بادل کے الگ الگ ٹکڑوں کو جمع کر دیتا ہے، ان میں محبت پیدا کر دیتا ہے۔ یہ نہ تو کسی سے خوف زدہ ہوں گے اور نہ کسی کے انعام کو دیکھ کر خوش ہوں گے۔ خلیفہ مہدی کے پاس اکٹھا ہونے والوں کی تعداد اصحاب بدر یعنی غزوہ بدر میں شریک ہونے والے صحابہ کرام کے مطابق 313 ہوگی۔ یعنی جب اس جماعت کو خاص فضیلت حاصل ہوگی جو ان سے پہلے والوں کو حاصل نہ ہوئی نہ بعد والوں کو حاصل ہوگی۔ نیز اس جماعت کی تعداد اصحاب طالوت کی تعداد کے برابر ہوگی جنہوں نے طالوت کے ہمراہ نہر اردن کو عبور کیا تھا۔ ناظرین، آج کل امام مہدی کے حوالے سے مختلف باتیں کی جا رہی ہیں سوشل میڈیا پر کہ امام مہدی آ چکے ہیں یا بالکل آنے والے ہیں۔ ویسے یہ ایک بہت مشکل سوال ہے کہ کب آئیں گے، امام مہدی کا ظہور کب ہوگا۔ اس سوال کا 100% درست جواب دینا مشکل ہے، لیکن کچھ نشانیاں ایسی ہیں جو امام مہدی کے ساتھ پہلے ظاہر ہوں گی۔ کچھ باتیں ہم بیان کر چکے ہیں اور مزید جو واضح نشانیاں ہیں وہ بھی ہم بتاتے ہیں کہ امام مہدی کے ظاہر ہونے سے پہلے ان میں سب سے پہلی نشانی یہ ہے کہ دریائے فرات پہاڑ کی طرف سے پھٹ پڑے گا اور اس میں سے موجود سونا ظاہر ہونے لگے گا۔ ان کے آنے سے پہلے رمضان شریف کی پہلی تاریخ کو چاند گرہن ہوگا اور اسی دن دوپہر کے وقت سورج گرہن ہوگا، اور ایسا گرہن پہلے کبھی نہ ہوا ہوگا۔ یہ دوسری بڑی نشانی ہے۔ اور 3 یا 7 راتیں مشرق یعنی ایسٹ کی طرف سے بڑی آگ ظاہر ہوگی اور بہت بڑے بڑے زلزلے آئیں گے۔ اور ہاں، مہدی کے آنے سے پہلے ایک نشانی جسے علماء کرام سب سے بڑی نشانی قرار دیتے ہیں وہ یہ ہے کہ استنبول ایک بار پھر غیر مسلموں کے ہاتھ میں چلا جائے گا۔ ناظرین، جیسے کہ آپ کو بتایا گیا کہ ان کے آنے سے پہلے کفر پوری دنیا میں پھیل جائے گا اور پوری دنیا میں کافروں کی حکومت ہوگی۔ پھر جب مکہ پاک میں تمام لوگ امام مہدی کے ہاتھ میں بیعت کر لیں گے تو پھر وہ وقت آئے گا کہ ایک بار پھر استنبول مسلمانوں کو مل جائے گا۔ امام مہدی وہاں سے سب لوگوں کو اپنے ساتھ لے کر استنبول جائیں گے اور وہاں فتح فرمائیں گے۔ اور ابھی یہ معاملہ چل ہی رہا ہوگا کہ ادھر شور مچ جائے گا، آواز آئے گی کہ دجال آ گیا، دجال آ گیا، اور پھر امام مہدی یہ سن کر سب لوگوں کو لے کر ملک شام چلے جائیں گے۔ وہاں پہنچیں گے تو پتہ چلے گا کہ یہ آواز شیطان کی تھی اور اس نے جھوٹ بولا تھا، لیکن امام مہدی کے شام پہنچنے کے بعد واقعی یہ دجال نکل آئے گا اور پھر امام مہدی اپنے لشکر کو لے کر وہیں محصور ہو جائیں گے۔ آپ ان لوگوں کے ساتھ اسی جگہ پر رہ جائیں گے اور اتنے میں دجال پوری دنیا گھوم لے گا۔ پھر اس کے بعد آسمان سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام جامع مسجد دمشق کے مشرقی مینار پر آئیں گے۔ ناظرین، اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول جامع مسجد دمشق میں ہوگا تو اس وقت صبح کا وقت ہوگا۔ نماز فجر کے لیے اقامت بھی ہو چکی ہوگی، اب جماعت ہونے والی ہے۔ اب اگلا منظر دیکھیں کہ ایک طرف اللہ کے نبی ہیں اور ایک طرف نبیوں کے سردار کا ایک امتی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس وقت فجر کی جماعت کون کروائے گا؟ امام مہدی بھی مسجد میں ہی ہیں، حضرت عیسیٰ کا نزول ہو گیا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دین کے کمزور ہو جانے کی حالت میں دجال نکلے گا۔ اس کے بعد عیسیٰ بن مریم آسمان سے اتریں گے اور صبح صادق سے پہلے اعلان کریں گے کہ اے مسلمانوں، تمہیں اس جھوٹے خبیث دجال سے مقابلہ کرنے میں کیا چیز پریشان کر رہی ہے؟ تو لوگ کہیں گے کہ یہ کوئی جناتی مخلوق ہے۔ لوگ آگے بڑھ کر دیکھیں گے تو انہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نظر آئیں گے۔ تو نماز فجر کے لیے اقامت ہوگی اور مسلمانوں کے امیر امام مہدی کہیں گے کہ اے روح اللہ، اقامت کے واسطے آگے تشریف لائیں۔ حضرت عیسیٰ فرمائیں گے تمہارا امام ہی تمہیں نماز پڑھائے گا۔ تو اس وقت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کی امامت فرمائیں گے۔ جب لوگ نماز سے فارغ ہو جائیں گے تو مل کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں دجال کے مقابلے کے لیے نکلیں گے۔ اب دجال کی حالت یہ ہوگی کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کی سانس کی خوشبو سے پگھلنا شروع ہو جائے گا، جیسے پانی میں نمک گھل جاتا ہے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی سانس کی خوشبو اتنی دور تک پہنچے گی جہاں تک نظر جاتی ہوگی،
वो भागेगा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उसका पीछा करेंगे और बाबे लुद के पास उसकी पीठ में नेज़ा मारेंगे और इससे दज्जाल जहन्नम में दाखिल हो जाएगा। और इमाम मेहदी के हवाले से जो बहुत सारी अफवाहें गर्दिश कर रही हैं, उनसे घबराना नहीं है, क्योंकि हमने जो आज आपको इमाम मेहदी के ज़हूर की निशानियां बताई हैं, ये बिल्कुल दुरुस्त हैं और हदीस से साबित हैं। क्योंकि उस वक्त इस्लाम सिर्फ मक्का और मदीना में होगा, बाकी तमाम दुनिया काफिरों की होगी और ज़हूर के वक्त इमाम मेहदी की उम्र 40 साल होगी और बैतुल्लाह में आपका ज़हूर होगा। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको फितना दज्जाल से बचाए और हमें नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमाए। ये था वाक़या कि क्या क्या ज़हूर की निशानी होंगी जब इमाम मेहदी आएंगे, तो क्या क्या उसकी निशानियाँ होंगी। कुछ निशानियाँ हमने पहले से सुनी है, कुछ नई सुनी है इस बार, जो कि हमें आज पता चली हैं कि पहाड़ फट जाएंगे, ऐसा होगा वैसा होगा। और दूसरी बात ये कि अच्छा कुछ लोगों का मिथ ये भी है, वो ये भी मानते हैं कि इमाम मेहदी आ गए हुए हैं, लेकिन वो देख रहे हैं अभी तक कि है ना कि अभी जैसे अत्याचार बढ़ेगा फिर वो सामने आएंगे, जब दज्जाल आएगा वो सामने आएंगे ना, लोग ऐसा मानते हैं, लेकिन अभी तक वो नहीं आए होंगे जहाँ तक मेरा गैस है। और दूसरी बात ये है कि बाकी उन्होंने निशानियाँ बता दी कि क्या क्या होगा, पूरा का पूरा पहले ही बुक्स में लिख के रखा है, ऐसे ऐसे होगा, ये चीज़ें होंगी, देन दज्जाल आएगा और बाकी सब कुछ इस्लाम वगैरह ख़त्म हो जाएगा, सिर्फ थोड़े से होंगे लोग वहाँ पे मुस्लिम्स जो कि मक्का और मदीना में होंगे, बाकी पूरे के पूरे और कोई नहीं होगा यहाँ पे, और दज्जाल सब कुछ ख़त्म करके रख देगा। वो मतलब लास्ट का डे होगा, लास्ट जब ख़त्म होने वाली होगी दुनिया की क़यामत का दिन कह सकते हैं, तब होगा ये सब। भाई साहब क्या भसड़ मची होगी उस दिन। तो ये था, और बाकी होप सो आपको वीडियो पसंद आई, रिएक्शन अच्छा लगा हो। और दूसरी बात यह है कि कुछ चीज़ें जो हमसे स्किप हो गई हों या इसमें वीडियो में पूरी नहीं बताई हो, आपको लगा हो कि गलत बताया, वो आप हमें कमेंट करके बता सकते हो और एक सही वीडियो का आप रेफरेंस दे सकते हो, सो दैट हमें भी राइट इन्फॉर्मेशन मिले और आपको भी राइट इन्फॉर्मेशन रहे। सो बाकी तो फिलहाल इस वीडियो में गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।